سبا كده كنا عليه سلطان صاحب تجزئه كل هورينا يا داسا ولا بفنا انت بفنا الله خير كنا واپس برونا ناظرین آج ہم ساسول کنج آ گئے ہیں اب ایک غار ہے اس غار کے پاس جائیں گے غار انتہائی خطرناک ہے تقریباً 120 فیٹ لمبی ہے اور اس سے پہلے کہ ہم پہاڑ پہ چڑھیں تو پہلے پانی پئیں گے تاکہ آگے جا کے ہمیں پرابلم نہ ہو اب بالکل ہماری پارٹی تیار ہے یہاں کے لوگ بھی ہمارے ساتھ ہیں اور خضدار سے ہم لوگ پارٹی آ گئی ہے وہ بھی سارے ساتھ چلیں گے اور ہمیں گائیڈ کریں گے یہاں کے لوگ ماسٹر غلام مصطفیٰ وہ بھی ایکچولی بیسیکلی یہاں کا ہے تو اب ہم آگے جا رہے ہیں چڑھ رہے ہیں پہاڑ پہ سیدھا غار کی طرف جائیں گے اور غار میں کچھ مطلب کئی ہزار سال پہلے کی لکھائی بھی ہے ادھر اب لوگوں کو دکھائیں گے ہم بھی دیکھیں گے ہمارا تو پہلا ہی ایکسپیرینس ہے اور یہ جو ہمارے گائیڈ ہے وہ یہاں کچھ یہاں کے وہ ملے جا رہے ہیں تو وہ دیکھیں گے کہ لکھائی کس قسم کی ہے آیا وہ ڈی کوڈ ہو سکتے ہیں کہ نہیں ہو سکتے اور پہاڑ پہ چڑھنا انتہائی مشکل کام ہے ایک رسک کی کام ہے ایک قسم کا ایڈونچر ہے سر نی خننگ پہ سو ساسول کنج کا ویو پہاڑ کے اوپر سے دکھائی دے رہا ہے انتہائی خوبصورت نظارہ آج کل موسم بہار بھی ہے اور گرینری ہر طرف ہے گندم کی فصلیں بھی تیار ہیں اب دوبارہ ہم چڑھ رہے ہیں تاکہ جلدی وہاں پہنچ جائے غار کے پاس جو ہمارا تجسس ہے یہ جستجو ہے آگے جا کے دیکھیں کہ اس میں ہے کیا اور ان کے بقول کے اندر شیلز بھی ہیں دیکھتے ہیں کہ وہ ایک ریلیجیس مقصد کے لیے بنائے گئے ہیں یا ڈیفینسو پوائنٹ آف ویو سے اور یہ غار کتنی لمبی ہے اور کتنا خطرناک ہو سکتا ہے جب جائیں گے پھر پتہ چلے گا اور ہماری پارٹی میں ایک ایکسپرٹ بھی ہے آرکیالوجسٹ سلطان احمد شہوانی وہ آرکیولوجی کے بارے میں کتاب بھی انہوں نے لکھی ہے مسنگ امپریشن آف جہلاوان تو وہ بھی پہلی مرتبہ اس غار کو دیکھیں گے اس کے بعد پھر دوسری اپنی کتاب میں ہو سکتا ہے اس کو مینشن کرے اب کافی ہم لوگ تھک گئے ہیں تھوڑا غار کے اندر جانے سے پہلے آرام کر رہے ہیں پلان کر رہے ہیں کہ غار میں کیسے انٹر ہو جائے پہلے کون انٹر ہو جائے کیونکہ ایک ڈینجرس ایک ایڈونچر ہے ہو سکتا ہے کہ اس میں کوئی خون خوار جانور بھی ہو کوئی اور مس ہے وہ اللہ خیر کرے اللہ اللہ کر کے ہم لوگ آگے جا رہے ہیں دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے راٹے میں کہ خلانا تھا خلص کشے سے مشی مشی کھنیں گے نا تو دانا معلوم ہے کہ اسے انسانی عمل اس دانا جی عمل یعنی دا مشکرا کا بسوڑے مشکرا گا بسوڑے اس کا نا مشکرا حیرت کی بات ہے کہ غار ہے بالکل پہاڑ کی چوٹی پر ہے اور مٹی کے ڈھیر یہاں نظر آ رہے ہیں تو پہاڑ پتھر کے بنے ہوتے ہیں اور مٹی کہاں سے آ گئی یہ ایک حیران کرنے والی بات ہے اب
پارٹی پہنچ چکی ہے، میں بھی ان کے ساتھ شامل ہوں، بالکل غار کے انٹرنس تک پہنچے ہیں، اور یہ کہہ رہے ہیں کہ غار کے بالکل انٹرنس میں ایک قسم کی لکھائی ہے، وہ بالکل ویزیبل ہے، اب آپ لوگوں کو دکھائیں گے، ہم بھی دیکھیں گے کہ کون سی لکھائی ہے، کس وقت کی لکھائی ہو سکتی ہے، اور اس کا مقصد کیا ہو سکتا ہے، اس بارے میں میں تو نہیں بتا سکتا، سلطان صاحب ہمارے ساتھ ہی، جب آپ لوگوں کو دکھائیں گے آخر میں غار میں، جب انٹر ہو جائیں گے اس وقت آپ کو ان کی ماہرانہ رائے سے آپ کو دکھائیں گے ان کی ماہرانہ رائے، اور یہ لکھائی ہے عجیب قسم کی لکھائی ہے، دیکھ رہے ہیں بالکل یہ غار کی ابتدا میں یہ لکھائی لکھی ہوئی ہے، اور کافی پرانی ہو سکتی ہے، اس کے بارے میں بہتر طریقے سے آرکیولوجسٹ احمد شاہوانی ہمیں بتا سکیں گے، پہلے لکھائی کو آبزرو کریں گے، اس کے بعد داخل ہو جائیں گے تقریباً 120 فٹ کے غار میں، پھر جا کے پہلے ہمارے پروگرام کیسا ہی ہوگا، یہاں دو جگہوں پہ لکھائی ہے، ایک تیر کا نشان ہے اور ایک لمبی سوراخ ہے، وہ غار ہے اس کی طرف اشارہ یا لکھائی کی طرف، باقی سائڈوں پہ دو تیروں کے نشانات ہیں، میں بھی وہ بتا رہے ہیں کہ اس قسم کی دو اور غاریں ہیں، رائٹ اور لیفٹ، اب ہم لکھائیوں کو دیکھنے کے بعد دو جگہوں پہ لکھائی ہے، ہندی ٹائپ کی لکھائی ہے یا کوئی اور ڈیکوڈ ابھی تک نہیں ہو سکے، تو تیر کا بھی نشان ہے، اب اندر جا رہے ہیں، اندر سنا ہے کہ بیٹ چمکادڑ بھی ہیں اور ڈیمو کی چھتے بھی نظر آ رہے ہیں، اللہ خیر کرے سارے ساتھی ڈرے ہوئے ہیں، پروگرام کے اس حصے میں آپ کو جو غار کا اندر کا منظر ہے وہ دکھائیں گے، اور فزیکلی جو چیزیں اندر موجود ہوں گے وہی چیزیں آپ کو دکھائیں گے، جی سر، جی اندر شیلفز بنے ہوئے ہیں، ایک نئی درجنوں کے حساب سے، بالکل کوہیسو مٹیریل بھی یوز کیا گیا ہے، سیمنٹ کی طرح، وہ ہزاروں سال قبل اس قسم کی مٹیریل سے پتہ چلتا ہے کہ وہ سائنسی میدان میں بھی بہت آگے تھے، اور یہ ٹیکنالوجی ان کے پاس تھی، اور یہ غار انہوں نے کھودی ہے، مطلب اس کے پاس ایکسپرٹ تھے اور وہ محنتی بھی تھے، اور یہ لگتا ہے کہ ایک اسٹریٹجیکلی کافی اہم جگہ ہے، اور یہاں کوئی عام آدمی نہیں رہا ہے، ایک خاص قسم کا بادشاہ یا کوئی ان کا ریلیجیس جو لیڈر ہے وہ یہاں رہ چکا ہوگا، اس کے لیے مختص ہوگا، یا کوئی ریلیجیس پوائنٹ آف ویو سے یہ ایک عبادت گاہ ہو سکتا ہے، روشنی روشنی
تقریباً ہم لوگ اس وقت 120 فٹ اندر تک آ گئے ہیں. اندر جگہ چھوٹی ہے, جھک کے ہمیں آگے جانا پڑتا ہے. یہ جو آپ کو دکھائی دے رہے ہیں, یہ تقریباً درجنوں کے حساب سے شیلفز انتہائی نفاست سے بنائے گئے ہیں. انسان دیکھ کے حیران ششدر رہ جاتا ہے. یہ اتنی خطرناک جگہ معلوم ہو سکتی ہے کہ ہمارے ساتھ کچھ دعائیں پڑھ رہے ہیں اپنی جان کو بچانے کے لیے. مچھنگ جام کس دن مسٹر پہ مچھنگ کس مچھنگ جام کتنے لگتا ہے اندر آکسیجن کی کمی ہے, گھٹن سا بھی محسوس ہو رہا ہے. یہ ہمارا پروگرام کا پہلا حصہ تھا. دوسرے حصے میں جو ہم نے چیزیں آبزرو کی تھی سلطان صاحب سے, ان کے بارے میں ماہرانہ تبصرہ لے لیں گے. وہ انتہائی دلچسپ ہوگا, اس کو مس نہیں کیجیے, دیکھیے گا ضرور. اچھا بڑا لائٹ ہے اینگ ہمارے ہو دا لائٹ ہے اینگ ہمارے ہاں لائٹ صحیح ہو ہو دا دا صحیح ہے دا مونی خلو کے لیٹ دا دی سائیڈ دا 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 دی کسف ہاں بس صحیح ہاں کسف پتہ مطلب نی داڑی پر داڑی پر دا کا اچھا دا خان سنترا نشانو دا